علاقے میں تین گاؤں ہے، ایک کا نام ہے لوڑا سنزلی، دوسرے کا نام ہے لانج سنزلی اور تیسرے کا نام ہے شہباز۔ ان تین دیہات میں کوئی اسکول کا وجود نہیں ہے۔ ڈپارٹمنٹل اسکیموں میں اس کے لیے دو لیٹرین منظور کیے گئے ہیں جس کا رقم ہے 13 لاکھ۔ ابھی اسکول کا کمرہ نہیں ہے۔ سی ایم صاحب، آپ اس کا تحقیقات کرے، اس کا رپورٹ طلب کرے۔ ابھی اس پہ لیویز بیٹھا ہوا ہے، یہ تینوں دیہات والے آپس میں لڑ رہے ہیں، کمرہ نہیں ہے۔ مولوی صاحب آپ لکھ کر دے دے سی ایم صاحب، پھر اس کو تو کیا سی ایم صاحب کے پاس تو میں کئی بار گیا ہوں، ابھی آپ لکھ کر دے، مجھے ٹرخا دیتے ہیں تو پھر بعد میں بیٹھ جاتے ہیں۔ ہاں تو ہم بنیاد پہ کہ قلعہ عبداللہ کو قلعہ سیف اللہ کے نام پہ اسکیم منظور کرا کے وہاں لے جانا چاہتے ہیں، اسکول کے بجائے ہمیں لیٹرین دیا جا رہا ہے۔ اگر کوئی اسکول تھا تو میں انشاءاللہ نہ مولوی بنوں گا، نہ اس کا استحقاق رکھتا ہوں کہ کوئی مجھے مولوی کہہ دے۔ آپ رپورٹ، ہمارے اسکول ہے اس کا چھت نہیں ہے، ہمارے پورے تحصیل میں محدود اسکول ہے 4-5 لوئی بند تحصیل کا، وہاں پہ انتظامیہ کا کوئی دفتر نہیں ہے۔ اس اسمبلی فلور پہ میں نے بتایا ہے، کوئی بھی نوٹس نہیں لے رہا ہے۔ آپ مولوی صاحب ایک بار چکر لگا لیں، مہربانی کر لیں۔ مرغا فقیر زئی کا آر ایچ سی اسپتال ہے، اس میں ہمارا ایف سی والے رہتے ہیں، ہمارے ہاں نہ اسپتال ہے، اگر اسپتال ہے تو اس میں ڈاکٹر نہیں ہے۔ تو میں اس بنیاد پہ میرے خیال اس اجلاس سے واک آؤٹ کر کے، تو ہاں ہاں تو آپ کا تو یہی مرام ہے، آپ نے پیسے کمانے ہیں اور کیا کرنا ہے۔ ہاں تو ویلکم خود ضرور کہو، ہاں پیسے کماؤ ذریعے۔ ہمارے اے ڈی کے جگہ ایک کلرک کو رکھا گیا ہے اس بنیاد پہ کہ وہ رشوت دے رہے ہیں، اور اسی طرح ہماری ڈی او جو ایجوکیشن کا ہے وہ عورتوں کے ساتھ بدتمیزی کا وہ میسیجز بھیج رہے ہیں۔ ہمارے یہی اصغر خان صاحب اس کے پیچھے پڑا ہے، میں اس کو ٹرانسفر کر دیتا ہوں تو یہ اپنے علاقے میں لے جائے۔ اس امتیازی سلوک کے خلاف میں واک آؤٹ کرتا ہوں، تو آپ کو یہ اسمبلی جی میڈم بشرا رند آپ اپنا سپیچ کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم ود دا گریٹ نیم آف اللہ ہو از رحمان الرحیم، و عز و منتشا و ذل و منتشا۔